बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, तवज्जो हटाने की भरपूर कोशिश की जा रही है आईनी तरमीम से। पाकिस्तान के मीडिया पे दबाव है कि आप किसी भी चीज़ पे बात करें, अदलिया के इशू पे बात करें, आप खैबर पख्तूनख्वा के नाम की तब्दीली वाला इशू उठा लें, उसके ऊपर बात कर लें, आप जिस चीज़ पे भी बात करें, लेकिन आपने जो आर्टिकल 243 के अंदर हुआ उसके ऊपर आपने बात नहीं करनी, उस तरफ आपने नहीं जाना। ये पाकिस्तान के मीडिया को हुक्म दिया जा रहा है कि आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल ताहयात ओहदा हमेशा के लिए इस्तिस्ना, नौकरी से कभी नहीं निकाला जा सकता, सारी ज़िंदगी के लिए मुराद, इन चीज़ों पे आप बात ना करें, इनको आपने नहीं छेड़ना। और तवज्जो हटाने के लिए डिफरेंट चीज़ें की जा रही हैं। मेरी खैबर पख्तूनख्वा के कुछ ज़िम्मेदारान से बात हुई तो उन्होंने कहा जी कि हमें इस बात का आइडिया हो गया है कि बहुत जल्दी वफाक जो है या इदारे वो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के साथ या खैबर पख्तूनख्वा के साथ एक बड़ी महाजराई शुरू कर सकते हैं। और उन्होंने ये कहा हमें अंदाज़ा हो गया इस बात का कि सूरत हाल बिगड़ जाएगी, और इसका आगाज़ भी हो गया, यानी फौरी तौर पे इसका एक सबूत भी सामने आ गया। ये सुहेल अफरीदी साहब के ऊपर एक मुकदमा है, ये मुकदमा दर्ज किया गया। ये मुकदमे के अंदर जो मुद्दई है जिसने मुकदमा दर्ज किया वो इमरान हैदर है, असिस्टेंट डायरेक्टर NCCIA, नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, इसका ऑफिसर है। इसने मुकदमा दर्ज कर दिया सुहेल अफरीदी पे। मुकदमे के अंदर चंद चीज़ें बड़ी अजीब हैं। एक तो ये देखें ना कि मुकदमा दर्ज किया गया 9/11/2025 को, 9 नवंबर 2025 को मुकदमा दर्ज किया गया, 9:30 पे मुकदमा दर्ज किया गया और रिपोर्ट किया गया। उस वक्त बाद में उन्होंने मुकदमा दर्ज कर लिया। अब मुकदमे में कह रहे हैं जनाब हमने तो चेक कर लिया, हमारी तहकीकात के मुताबिक, इंक्वायरी के मुताबिक ये सुहेल अफरीदी साहब ने ज्यादती की है, गलती की है, इनके वालिद का ये नाम है और ये सारे मामला हैं। इसी तरीके से ये इनका बयान जो वायरल हुआ तो अब ये मुकदमा हम दर्ज कर रहे हैं। इसमें जो बयान उर्दू में लिखा, उन्होंने लिखा कि हम ये भी देख चुके हैं कि हमारी मस्जिद में ये सिक्योरिटी फोर्सेस कुत्ते बांधते थे, और जब हम जाते थे कि ये मस्जिद की तौहीन है तो वो कहते थे कि ये कुत्ते और आप एक ही बात है। इस स्टेटमेंट भी उन्होंने उसके बाद लिखा, इसको रजिस्टर्ड कर दिया। वज़ीर आला ने तो ये बात की करके निकल गया, लेकिन इन्होंने इसको रजिस्टर्ड करके इसको एक FIR की शक्ल दे दी है। अब मेरी कुछ खैबर पख्तूनख्वा के लोगों से बात हुई और मुझे जो लगता है कि और सुहेल अफरीदी को ये करना भी चाहिए कि उन्हें इस मामले को यहां पे नहीं छोड़ना चाहिए। ये जो इंफॉर्मेशन है जो सुहेल अफरीदी ने दी है, सोर्सेज ही है ना जो वहां पे लोग रहते हैं, उन्होंने बताया, और वहां ये और इस जैसी और बहुत सारी कहानियां ज़बां ज़दे आम है। आने वाले दिनों में आपको बहुत सारे हकायक पता चलेंगे। ये आग दोनों तरफ से लगेगी। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट या वफाकी हुकूमत जो है वो दबाव डालती रहेगी, ज्यादती करती रहेगी। इसका फिर तुर्की ब तुर्की जवाब भी आएगा। नौजवानों की हुकूमत है, वो अपना रद्द अमल भी देंगे, आपको नई चीजें और नए हकायक भी पता चलेंगे। ये FIR जो है ये एक तो तवज्जो हटाओ मुहिम का हिस्सा है, दूसरा मुस्तकबिल में एक टकराव की पॉलिसी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के साथ रखने का। तो होना यह चाहिए कि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला FIA से मुलाकात करें, उन्हें अपना स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाएं और उन्हें कहें कि वो इस स्टेटमेंट को ओन करते हैं, ये हुआ है। और वो क्योंकि खैबर के रहने वाले हैं, वादिया तीरा के लोग, खैबर के लोग, जहां पे ये इश्यूज हैं उन लोगों को बुला लें और FIA में उनके बयान दिलवाएं। यानी कम से कम 50 बंदों के नाम तो लिखवा सकते हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा FIA के दफ्तर में कि जनाब ये मेरे पास गवाह हैं, इनको बुला लें, ये आपको बताते हैं कि मस्जिदों के साथ क्या क्या होता रहा और किस किस तरीके से होता रहा। तो ये फंस गई हुकूमत ये करके। अगर तो इस मामले को अवॉइड किया सुहेल अफरीदी ने तो ये अलग शक्ल इख्तियार कर जाएगा, लेकिन अगर इसके अंदर वो FIA को बांध लेते हैं तो दोबारा उनके ऊपर मुकदमा करना इतना आसान नहीं रहेगा कि जनाब ठीक है आपने मुकदमा किया ना, आओ जरा साबित करो मैंने जो बात की है वो गलत की है। आपने कब इंक्वायरी की, कहां पे इंक्वायरी की, आप किससे मिले, कौन सी वाली मस्जिद में आप गए, आप मस्जिद का नाम सिर्फ बता दें कि जिस मस्जिद में जाके आपने इंक्वायरी की, फिर ये आपने FIR की ना। या तो चलें ये फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट है, आपकी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट है कि जनाब हमने FIR कर दी, अभी हम इसकी तहकीकात करेंगे। तो बताएं आपने कहां पे तहकीकात करनी है, मेरे से पूछे, मैं आपको बताता हूं। तो वो सुहेल अफरीदी बताएंगे कि जनाब फलां फलां जगह पे फलां फलां लोगों से आप जाकर मिलें, ये गवाहान है या ये वो लोग हैं जो बराह रास्त मुतासिर हुए। फिर वो लोग अपने स्टेटमेंट रिकॉर्ड पे भी रखेंगे।
ان کا دماغ نہیں کام کرتا. انہیں لگتا ہے کہ یہ کیچڑ اچھال اچھال کے ہر دفعہ بچ جائیں گے. یہ ڈیفرنٹ لوگ ہیں, مڈل کلاس کا آدمی ہے نا. دیکھیں وہ پبلک میں نکلا سہیل آفریدی, یہ روزانہ کیمراز کے زوم بڑھا کے ان کے اوپر لینسز لگا کے ایک بند انوائرمنٹ میں 20-25-50 لوگ اکٹھے کر کے مریم نواز کا فوٹو ٹھوک دیتے تھے. اچھی خاصی فوٹو گردی ہو رہی تھی پنجاب میں. لیکن سہیل آفریدی ایک بس میں جاتا ہے, وہاں سے اترتا ہے, باہر نکلتا ہے, دیکھتا ہے پبلک ہی پبلک اکٹھی ہو جاتی ہے. مڈل کلاس آدمی ہے نا, لوگوں کے بیچ میں سے آیا ہوا ہے. یہ ہے مڈل کلاس کی طاقت. یہی مناظر پاکستان کی اشرافیہ کو ڈراتے ہیں, پولیٹیکل پارٹیز کو خوف زدہ کرتے ہیں. آج لکھنے لگا خیبر پختونخوا کا کوئی پولیٹیکل لیڈر, میں کہتا ہوں وزیر اعظم پاکستان, پبلک میں ایسے نکل کر دکھائے بغیر مینج کیے. میں نے ایک نہیں 3 سورسز سے چیک کیا, جرنلسٹ سے بھی چیک کیا کہ مجھے بتائیں کہ کیا یہ طریقے سے آئے تھے, لوگ پہلے سے موجود تھے, بلائے گئے تھے. ان کا کچھ نہیں, یہ اچانک آیا پبلک میں اور یہ رد عمل ہے پبلک کا. انہوں نے کہا جی آپ اس کو کسی بھی بازار میں کھڑا کر دیں پشاور کے, وہ جلسہ گاہ بن جائے گی تھوڑی دیر میں. نوجوان اتنا اس کے پیچھے اب چل رہے ہیں سہیل کے. یہ مجھے وہاں خیبر پختونخوا کے سورسز نے بتایا. کوئی چیز پلان نہیں تھی. بغیر پلاننگ کے میں دعویٰ کرتا ہوں کہ قومی ہیرو انہوں نے کہا عاصم منیر صاحب کو, چلے وہی نکل کے آ جائیں پبلک میں بغیر پلاننگ کے. چلو نواز شریف کو نکالو بغیر پلاننگ کے, مریم ہی نکال دیں, باہر جاؤ, ان کا گھر ہے, دیکھیں لوگ کیا کرتے ہیں. مریم نواز کو نکالیں, شہباز شریف کو نکالیں, بلاول کو نکالیں, کسی کو نکالیں, بغیر پلاننگ کے نکالیں. اچانک پبلک کے اندر لے کر آئیں, دیکھیں پھر پبلک کرتی کیا ہے. کیونکہ اس وقت پبلک ان سے ناراض ہے اور دوسری طرف مومنٹم بنتا جا رہا ہے. سہیل آفریدی نے کچھ سٹیٹمنٹس بھی دیے ہیں اس میں, سٹیٹمنٹ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, پھر میں نے آپ کو آج ایک حلف بھی سنانا ہے. سہیل آفریدی نے ایک بات کی, بات بڑی باریک ہے اور سمجھنے والی بات ہے. انہوں نے کہا کہ جب سے پاکستان بنا ہے کسی جرنیل کو سزا نہیں ہوئی, اگر ہوئی تو عمل درآمد ہی نہیں ہوا. پاکستان میں آئین اور جمہوریت کو پیروں تلے رون دیا گیا ہے. 27ویں ترمیم 17 سیٹوں والوں نے پاس کی ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ایک اور سٹیٹمنٹ انہوں نے دیا, میرے سے سوال ہوا کہ ملٹری آپریشن کیوں روک رہے ہو. میں نے جواب دیا کہ اللہ کا ایک قانون ہے, ڈیوائن لا, سزا اور جزا کا قانون ہے ایک, اس ملک میں موجود ہے نا. جب ملٹری آپریشن ہوتا ہے تو سزا اور جزا ختم ہو جاتی ہے. آج بھی ڈرون حملوں میں 21 لوگ شہید ہو جاتے ہیں. یہ وزیر اعلیٰ کا جواب تھا کہ جب آپ ملٹری آپریشن کرتے ہیں تو آپ سزا اور جزا کا نظام ختم کر دیتے ہیں. وہ جو ایک عدالتی سسٹم ہے اس کو بائی پاس کر لیتے ہیں آپ. ماورائے عدالت قتل بھی ہوتے ہیں, کولیٹرل ڈیمیج کے نام کے اوپر بہت سارے لوگ شہید ہو جاتے ہیں. لہذا سزا اور جزا کا جو ایک سسٹم ہے اس کے تحت مجرموں کو سزا دی جائے, وہ بہتر ہے. تو وہ بڑا کھل کر آ رہے ہیں سہیل آفریدی. اور ابھی 12 نومبر کو ایک جرگہ آنے والا ہے. اس جرگے کے حوالے سے بھی ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ بہت بڑے پیمانے پہ لوگ تیاریاں کر رہے ہیں, اس میں آنا چاہتے ہیں. لیکن اسٹیبلشمنٹ لگاتار بڑی پولیٹیکل پارٹیز کے بڑے لیڈرز کو منع کر رہی ہے کہ آپ نے اس جرگے کو کامیاب نہیں کرنا. نمبر 1. نمبر 2, 14 تاریخ کو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ نوجوانوں کے ساتھ ISF کے ساتھ ایک بڑا ایونٹ کرنے جا رہے ہیں. یاد رکھیے گا, یہ جو نوجوانوں کے ساتھ اور ISF کے ساتھ ان کی انگیجمنٹ ہے نا, یہ کسی اور لیول پہ ہے. کیونکہ سہیل آفریدی خود ISF کا حصہ ہے, وہ اسی تنظیم میں سے بڑھ کے آ گیا ہے. تو ان نوجوانوں کے ساتھ سہیل آفریدی کا تعلق بڑا گہرا ہے. مراد سعید کا, سہیل آفریدی کا, اور بہت سارے اور نوجوان ہیں, بڑا گہرا ان کا تعلق ہے. شفقت یاد ہے اور بہت سارے. تو یہ جو نوجوانوں کی یہ والی پود ہے, یہ اب اکٹھی ہو رہی ہے اور 14 تاریخ کو یہ ایک اور آپس میں مل کر پروگرام کرنے جا رہے ہیں. ISF کے حوالے سے ایک بڑا پروگرام, آئینی ترمیم. ناظرین, جس سے توجہ ہٹانے کی سارے لوگ کوشش کر رہے ہیں, اس ترمیم کے حوالے سے کچھ چیزیں میں آپ کے سامنے مزید رکھتا ہوں. علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا. انہوں نے کہا جی کہ اس وقت کچھ لوگوں کو استثنا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. وہ ظلم کریں, جبر کریں, قتل کریں, مرتے دم تک ان سے کچھ نہ پوچھا جائے. دوسرا, یہ جو جوائنٹ چیف آف سٹاف کے عہدے کو ختم کر کے آرمی چیف کو تمام فورسز کا سربراہ بنانے جا رہے ہیں, یہ عہدہ تا حیات ہوگا.
2019 बालाकोट में जब इंडिया ने हमला किया तो उस वक्त के आर्मी चीफ ने कहा कि जवाब नहीं देना, बाजवा ने कहा था जवाब नहीं देना, जबकि एयर चीफ ने कहा कि जवाब देंगे, फिर इमरान खान के हुक्म पे जवाब दिया गया था। इससे आप अंदाजा लगा लें कि पावर अगर एक बंदे के पास चली गई तो इसके नताइज क्या होंगे। अगर किसी पर चेक एंड बैलेंस ना हो तो इंसान फिरौन बन जाता है। यह अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने कहा। महमूद खान अचकज़ई साहब ने भी इसमें एक बात की है। वो ये कह रहे हैं कि हम सब इस बात पर मुत्तफिक हैं कि जो भी ये आईनी तरमीम कर रहे हैं, चाहे वो सिविलियन हो या मिलिट्री वाले, तमाम जमातें जो इसको सपोर्ट कर रही हैं, हम इन्हें आर्टिकल 6 के तहत संगीन गद्दारी का मुजरिम समझते हैं। ये महमूद खान अचकज़ई साहब ने कहा। वो अपनी तहरीक भी इस तरमीम के खिलाफ शुरू करने जा रहे हैं। एक और चीज है नाज़रीन, मैं आपको दिखाता हूं कि फौज को सियासत क्यों नहीं करनी चाहिए। जब पहले दिन फौजी कमीशन लेता है ना, तो उस वक्त ये ऑफिसर क्या हलफ लेते हैं, वो हलफ मैं आपको आज सुनाता हूं। सबसे पहले आप वो हलफ सुन लें, फिर हम आगे बढ़ते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि मैंने आपको ये हलफ क्यों सुनवाया। सुने। मैं सिद्के दिल से अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जानकर हलफ उठाता हूं कि मैं खुलूसे नीयत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूंगा और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आइन की हिमायत करूंगा, जो अवाम की ख्वाहिशात का मजहर है, और ये कि मैं अपने आप को किसी भी किस्म की सियासी सरगर्मियों में शरीक नहीं करूंगा, और ये कि मैं पाकिस्तान की बर्री फौज में रहकर पाकिस्तान की खिदमत, ईमानदारी और वफादारी के साथ अंजाम दूंगा। जी नाज़रीन, ये हलफ है जी पाकिस्तान की फौज का। इसमें बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन दो चीजें मैं आपके सामने रखता हूं कि आइन की हमायत करनी है। यहां ये बार बार आइन मुअत्तल कर देते हैं, आइन से गद्दारी कर देते हैं, आइन को तब्दीली कर देते हैं। और अब जैसे 26वीं तरमीम हुई, 27वीं तरमीम हुई, इसके पीछे मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का रोल सब जानते हैं। आपने हलफ लिया था, आप हलफ की खिलाफ वर्जी कैसे कर सकते हैं? अपने हलफ से कोई गद्दारी कैसे कर सकता है? यह मर्द की शान नहीं है, यह मोमिन की शान नहीं है। जब इंसान हलफ ले लेता है ना कि मैं ये करूंगा, तो उसके लिए वो अपना सर भी कटवा लेता है कि आपने हलफ लिया हुआ है कि मैं आइन की वफादारी करूंगा, उसकी हमायत करूंगा। कहां की हमायत? बार बार आइन को तब्दील किया, बार बार शख्सियात के लिए आइन को बदला, आइन को मरोड़ा, आइन को तोड़ा, लेकिन इसके बावजूद आज तक एक भी जर्नल अकाउंटेबल नहीं हुआ। सोहेल अफरीदी ने आज यही सवाल उठाया। दूसरा, इसके अंदर एक और बात करते हैं हलफ में कि अपने आप को हर किस्म की सियासी सरगर्मियों से अलग रखूंगा, या किसी भी किस्म की सियासी सरगर्मी में शामिल नहीं होऊंगा या उसका हिस्सा नहीं बनूंगा। तो जनाब, फौज से ज्यादा तो सियासत की किसी ने नहीं। सियासी जमातें मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट बनाती है, जर्नैल बनाते हैं। सियासी जमातें और हुकूमतें यही जर्नैल अपनी एजेंसियों के साथ मिलकर तोड़ते हैं, यही इनके ऊपर रूल करते हैं, यही तय करते हैं। मैं आईएसआई की कैद में था, तो आईएसआई के ऑफिसर मेरे साथ सियासत पे बात करते थे दिन रात, और ये फौजी अफसरान थे। यानी वो फौजी अफसरान जिन्होंने हलफ लिया हुआ है आइन के मुताबिक। जो इनका हलफ है, अभी मैंने आपको पढ़ के सुनाया, इन्होंने खुद पढ़ के सुनाया। ये जितने लोग आईएसआई के, मिलिट्री इंटेलिजेंस के मेरी इंक्वायरी करने आते थे, मेरे साथ बात करने आते थे और मेरे साथ सियासी बातें घंटों तक वहां पे करते थे, सियासत में अपने आप को घटिया सियासत में इन्वॉल्व करते थे, वो सारे तो हलफ लेकर आए हुए थे। भाई, जिसने अपना हलफ ही तोड़ दिया, वो रब को क्या खुश करेगा और बाकी क्या काम करेगा? हलफ तोड़ने के बाद तो आदमी का किरदार वैसे ही खत्म हो जाता है। तो आपने अपना हलफ तोड़ दिया, ये कितने अफसोस की बात है। ये सबको सोचना चाहिए कि जब आप हलफ लेते हैं अपने रब को हाजिर नाजिर जानकर, तो फिर आपके ऊपर जिम्मेदारी होती है कि आपने वो हलफ नहीं तोड़ना, किसी सूरत नहीं तोड़ना।
DGISPR تھے ایک ماضی میں, ان کا ایک سٹیٹمنٹ ہے, میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, آصف غفور کا. یعنی جب وقت پڑے تو یہ ایسے سٹیٹمنٹ بھی دے دیتے ہیں. ان کا کہنا تھا آرمی چیف آرمی سے اوپر نہیں ہوتا. یہ ہو گیا آرمی چیف آرمی سے اوپر, دیکھ لو, چیک کر لو اب. اور آرمی پاکستان سے اوپر نہیں ہوتی. اب پورے پاکستان کو تو استثنا نہیں ہے, آرمی چیف کو استثنا ہے آپ کے. تو اگر ہماری سوچ یہ ہے کہ کوئی فرد, ادارے اور کوئی ادارہ ملک سے بالا تر نہیں ہے, یعنی ہم یہ کہتے ہیں کوئی فرد ادارے سے بالا تر نہیں ہے, کوئی ادارہ ملک سے بالا تر نہیں ہے, تو پاکستان کے حالات بہت بہتر ہو جائیں گے. تو جو آج کل سوچ ہے اس کے ساتھ تو سابق DGISPR صاحب حالات بہتر ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے, اور یہ ممکن بھی نہیں لگتا کہ بہتر ہو جائیں گے. پھر ناظرین, حکومت کے لوگ ایک اور بات کر رہے ہیں کہ کیونکہ قومی ہیرو ہیں, فیلڈ مارشل کا عہدہ, ایک دو اور عہدے وہ لیتے ہیں نام, تو یہ قومی ہیرو ہیں تو ساری زندگی یہ عہدوں کے اوپر رہیں گے, ان کو اس لیے استثنا دیا جا رہا ہے. بھئی ہیرو کسی کے دل میں ہوتا ہے. قائد اعظم نے تو استثنا نہیں مانگا تھا, جس نے پاکستان بنایا, نہ اس نے استثنا مانگا, نہ اس کی بہن نے استثنا مانگا, لیاقت علی خان نے استثنا نہیں مانگا. بھئی وہ لوگ اس کے لیے وہ در در نہیں گئے کہ ہمیں استثنا دے دو. شاید وہ زندہ رہتے تو جو چیزیں تھی بھی آئین میں وہ نکال دیتے, یا پاکستان بننے سے پہلے کی. وہ کہتے ہیں کہ کوئی ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے. وہ تو برابری کے لیے آواز اٹھاتے تھے, سب کے حقوق کے لیے آواز اٹھاتے تھے. یہاں استثنا شامل کر دیا, اور ہیرو وہ ہوتا ہے جو لوگوں کے دلوں میں ہیرو ہوتا ہے. عمران خان پچھلے 51 سال سے 52 سال سے اس قوم کا ہیرو چل رہا ہے لگاتار, بلکہ اب تو 54 سال ہو گیا آلموسٹ. 1971 میں انہوں نے بطور کرکٹ ہیرو کے قوم کے سامنے وہ آئے تھے. تو آج لگ بھگ 53-54 سال ہو گئے ہیں. اتنے لمبے عرصے سے ایک آدمی ہیرو چل رہا ہے, اتنے لمبے عرصے سے وہ لوگوں کے دلوں میں وہ ہیرو ہے. آج پاکستانی اس سے پیار کرتے ہیں. عمران خان کے بدترین مخالفین اور اس پہ دن رات کیچڑ اچھالنے والے لوگ جو غلیظ پروپیگنڈا کرتے ہیں, وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ یار وہ 90% مقبول ہے, بہت مقبول ہے, عوام اس کے ساتھ ہے, یہ سب مانتے ہیں. تو وہ لوگوں کے دلوں کے اندر راج کرتا ہے, لوگوں کے دلوں کے اندر وہ ہیرو ہے. تو ہیرو بننے کے لیے یا لوگوں کے دلوں میں مقام حاصل کرنے کے لیے آپ کو استثنا, مراد, پوری زندگی کے لیے تا حیات عہدے, یہ نہیں چاہیے ہوتا آپ کو. ڈاکٹر عبد القدیر خان صاحب قوم کے ہیرو ہیں, ہمیشہ رہیں گے. عبدالستار ایدھی قوم کے ہیرو ہیں, ہمیشہ رہیں گے. عمران خان قوم کا ہیرو ہے. قائد اعظم قوم کے بہت بڑے ہیرو ہیں, بابا قوم ہے. علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ, جن کا کل اقبال ڈے تھا, تو وہ کتنے بڑے ہیرو ہیں. یعنی ایک صدی سے اوپر ہو گیا ان کی خدمات, ان کی تعلیمات, ان کی تحریریں, وہ آج بھی لوگوں کو یاد ہیں. تو جو ہیروز ہوتے ہیں نا, وہ لوگوں کے دلوں پہ راج کرتے ہیں. انہیں یہ ٹائٹلز کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ ٹائٹلز جو ہیں یہ کمزور لوگوں کو چاہیے ہوتے ہیں. بڑی سخت زیادتی کی پیپلز پارٹی نے اور PMLN نے مل کر کہ فیلڈ مارشل کو عوام کی نظر میں بزدل ثابت کرنے کی کوشش کی. انہوں نے ثابت کیا عوام کی نظر میں کہ آپ کا فیلڈ مارشل بزدل ہے, وہ ڈر رہا ہے مقدمات سے, وہ بھاگ رہا ہے آگے لگ کے, وہ کہہ رہا ہے مجھے بچاؤ. یہ انہوں نے کیا فیلڈ مارشل کے ساتھ. ایک اچھی خاصی مت بنی ہوئی تھی کہ جرنیل دلیر ہوتے ہیں عام طور پہ, وہ مت بھی توڑ دی پکڑ کے انہوں نے اپنے ہاتھوں سے. فیلڈ مارشل کو چاہیے کہ ان چیزوں کو لات مارے اور وہ یہ کہیں کہ مجھے یہ نہیں چاہیے, نہ استثنا چاہیے, نہ لمبی نوکری چاہیے, وہ تا حیات والا واحد کام بھی بند کرو, اور یہ جو نکالنے کا طریقہ یہ سب چھوڑو, میں فیس کروں گا ہر چیز کو. کیا فرق پڑتا ہے, ساری دنیا فیس کر رہی ہے. اگر 90 سال کی عمر میں لوگ جیلوں میں جا سکتے ہیں تو کیا پرابلم ہے. جنرل امجد شعیب کو بھی تو بند کیا گیا تھا نا, تو کیا پرابلم ہے, آپ بھی برداشت کر سکتے ہیں. اب یہ تاثر جو ہے یہ حکومت بنا رہی ہے. اور دیکھیں حالات ان کے یہ ہیں کہ پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس میں ترمیم کا مسودہ ہی نہیں تھا, یہ اعتزاز احسن صاحب نے بتایا. اور اس میں یہ کہا گیا کہ جناب 243 فوج کا اندرونی معاملہ ہے. بھئی کون سا اندرونی معاملہ ہے جس میں پوری زندگی کا استثنا مل گیا, اور ایک آئینی عدالت بننے جا رہی ہے. آپ کہہ رہے ہیں فوج کا اندرونی معاملہ ہے, آپ نے پاکستان کے سپہ سالار کو بزدلی کا ٹھپا لگا دیا ان کے اوپر, یہ اندرونی معاملہ ہے فوج کا. حد ہو گئی ویسے. بلکہ آئین کے اندر نکل دیا تاکہ سند رہے اور بوقت ضرورت کام آئے کہ جناب ہمارا سپہ سالار دلیر نہیں ہے, یہ انہوں نے کام کیا.
کچھ اور خبریں بھی ہیں ناظرین، میں آپ کے ساتھ بعد میں شیئر کروں گا، لیکن اس میں ایک چیز آپ کو بتاتا ہوں کہ عرفان صدیقی صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں، سینیٹر ہیں وہ. کچھ لوگ یہ خبریں دے رہے تھے کہ شاید وہ ترمیم میں ووٹ نہ کریں. میری بات یاد رکھیے گا اور لکھ کے رکھیے گا، اگر ترمیم میں ایک بھی ووٹ کم ہوا نا تو عرفان صدیقی صاحب کو اللہ تعالیٰ صحت دے، ان کو ویل چیئر پہ یا اسٹریچر پہ بھی لانا پڑا تو لا کے ووٹ لے لیں گے اگلے. یہ میں اچھی طرح جانتا ہوں. اب تک لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.